नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सही बुखारी में रिवायत है, एक सहाबी हैं हजरत अबू यजीद मअन बिन यजीद बिन अखनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये सहाबी जो है वो वालिद भी सहाबी हैं, बेटे भी सहाबी हैं, दादा भी सहाबी हैं, और इन तीनों का नाम मैंने अभी आपके सामने जिक्र किया। हजरत अबू यजीद मअन बिन यजीद बिन अखनस। इनके वालिद वो फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं मस्जिद में गया नमाज पढ़ने, तो वहां पर जो साहब थे मैंने जेब से उनको कुछ पैसे निकाल कर दिए। और मैंने उनसे कहा कि कोई मुस्तहिक आदमी मिल जाए तो ये पैसे आप उसको दे दिएगा। वालिद कहते हैं मैं नमाज पढ़कर घर आ गया। थोड़ी देर के बाद मेरा बेटा भी नमाज पढ़ने मस्जिद गया, और वो जब आया तो उसके हाथ में कुछ पैसे थे। मैंने पूछा कि भाई ये पैसे कहां से आए? कहने लगे कि मैं मस्जिद गया था नमाज के लिए, वहां जो एक साहब थे उन्होंने मुझे पैसे दे दिए, और ये पैसे वही पैसे दिए जो अभी कुछ देर पहले बाप देकर गया। अब ये कहते हैं कि मुझे अब बड़ा तरद्दुद हो गया। बाप ने कहा, इनके वालिद ने कहा कि भाई वो तो पैसे भी मैं देकर आया हूं और वो उठाकर तुम्हें दे दिए। कहला मुझे तो कुछ भी नहीं पता कि आपने दी किसने दिए। मुझे जिन साहब को आपने पैसे दिए थे उन्होंने मुझे, मैं भी मुस्तहिक और गरीब आदमी था, मुझे वो पैसे दे दिए। अब बाप और बेटे दोनों में झगड़ा हो गया, और ये दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गए, और हुजूर के सामने ये मसला जिक्र किया। बाप ने अपनी बात जिक्र की, फिर जो बेटे थे उन्होंने अपनी बात जिक्र की। तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इनके वालिद से, लका मा नवैता या यजीद, लका मा नवैता या यजीद। और बेटे से कहा कि वलका मा अखस्त या मान। और यही जो जुमला है और मेरी जो गुफ्तगू का जो मौजू चल रहा है, यही मैं बात बताना चाह रहा हूं, जो आखिरी जुमला है। आपने इनके वालिद से फरमाया कि लका मा नवैता या यजीद, ए यजीद तुमने तो वो पैसे अल्लाह की रजा की नियत कर जिसको दे दिए, बस उस नियत का तुम्हें सवाब और अजर मिल गया। और बेटे से फरमाया कि वलका मा अखस्त या मान, ए मान जो कुछ तुमने ले लिया अल्लाह ताला ने तुम्हें जो कुछ मिला तुम्हें उस मिलने पर अल्लाह ताला ने तुम्हें अजर और सवाब दे दिया। यानी बाप की जो नियत थी उनकी नियत का उनको सवाब मिल गया, और बेटा मुस्तहिक था उसके पास वो पैसे किसी तरह पहुंच गए, उसको अजर मिल गया लेने का। तो ये गुफ्तगू हमारी चल रही थी कि आदमी नियत जब कर लेता है तो नियत के साथ वो अपने मामलात को अल्लाह ताला के साथ मजबूत कर लेता है। और हमेशा यही बात मैं कहता भी रहा, और हदीस में भी जगह जगह इस बात की को जिक्र किया कि इन्नमल अमालु बिन्नियात व इन्नमा लिम्रिइन मा नवा। तमाम के तमाम अमाल का दारो मदार नियतों पर है, और आदमी के लिए वही है जिसकी वो नियत करता है। अल्लाह ताला इन चीजों को नहीं देते, अल्लाह ताला तो ये देते हैं कि बंदे ने इरादा और नियत क्या की है। यहीं से साथ साथ एक मसला और भी समझ लें। हदीस में है, नियतुल मुमिन खैरुम मिन अमली, नियतुल मुमिन खैरुम मिन अमली। मोमिन की जो नियत है वो उसके अमल से बेहतर है। वो कहा ने मसला लिखा है, देखिए मिसाल के तौर पर एक आदमी जो है वो, मैं मिसाल दे रहा हूं, एक आदमी का मामूल ये था कि वो रोजाना दिन भर में 12 रकात नफिल नमाज पढ़ता था, पूरी जिंदगी पढ़ता रहा, जब तक कि सेहत थी, कुव्वत थी, ताकत थी, मौका था, पढ़ता रहा।
اب وہ بیچارہ اتنا ضعیف ہو گیا، اتنا ضعیف ہو گیا کہ اب اس سے فرض نماز ہی نہیں پڑھی جا رہی، اور وہ فرض بھی وہ بیٹھ کر پڑھتا ہے۔ اب وہ نفل نماز تو دور کی بات ہے، وہ فرض بھی بیچارہ بڑی مشکل سے پڑھتا ہے۔ اب ان احادیث کی روشنی میں اور اس گفتگو کی روشنی میں جو میں مستقل کا ایک ہفتے سے کر رہا ہوں، آپ مجھے بتائیں کہ وہ جو 12 رکعت نفل نماز پڑھنے کا اس کا معمول تھا، جو اب اس کا معمول وہ اب باقی نہیں رہا، کیا اس کو ان 12 رکعت نفلوں کا ثواب روزانہ ملے گا؟ نہیں ملے گا؟ ملے گا، اگرچہ نہیں پڑھ رہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک عرصے تک کے جو اس کا معمول تھا، جو چیز اس کے روٹین میں شامل ہو گئی تھی، اور اس کی ابھی بھی آج نیت یہی ہے کہ اگر میں صحت مند ہو گیا اور میں تندرست ہو گیا تو میں ضرور اپنے اس معمول کو جاری اور ساری رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ تو بندے کی نیت کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ فرماتے ہیں۔ تو بات آپ سمجھیں کہ نہیں سمجھیں؟ اللہ تعالیٰ بندے کی نیت کے ساتھ اس کے ساتھ معاملہ فرماتے ہیں۔ ایک آدمی جو ہے وہ سب کا خیرات کرتا تھا بیچارہ، جب تک اس کے حالات اچھے تھے، خوب مدد کرتا تھا غریبوں کی، لیکن حالات نے پلٹا کھایا، اب اپنے کھانے کو لالے پڑ گئے، لیکن نیت ابھی بھی یہی ہے کہ جیسے ہی نیت صحیح ہو، نیت میں گڑبڑ ہوگی، اللہ تعالیٰ کے ساتھ نیت کا معاملہ ہے۔ ہمارے پاس اور آپ کے پاس کوئی کسوٹی نہیں ہے پہچاننے کی۔ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ نہیں دے سکتا آدمی، دوسرے آدمی کو تو دھوکہ دے سکتا ہے، گڑبڑ سڑبڑ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو سینوں کے رازوں سے واقف ہیں، ان کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔ اب آج بھی اس کی نیت یہی ہے، آج بھی اس کی نیت یہی ہے کہ اگر آج بھی اللہ تعالیٰ نے میرے حالات اچھے کیے، پھر میں دوبارہ اپنے اسی روٹین کو جاری رکھوں گا جو پہلے میری تھی۔ آپ مجھے بتائیں ثواب ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ ملے گا، حالانکہ خرچ نہیں کر رہا۔ کیوں ثواب مل رہا ہے؟ نیت تھی۔ اسی طرح حدیث میں، بس آخری بات ذکر کر کر بات ختم کر رہا ہوں، حدیث میں وہ مثال بھی ذکر کی ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ جا رہا تھا، ریت کا ایک ٹیلا دیکھا، حدیث مشہور ہے، ریت کا ایک ٹیلا دیکھا اور اس نے وہیں کھڑے ہو کر یہ نیت کر لی کہ یا اللہ اگر میرے پاس پیسے اتنے ہوتے تو میں یہی پیسے اتنے آپ کے بندوں پر میں لٹاتا، غرباء اور فقراء اور یتیم اور مسکینوں پر لوٹاتا۔ اللہ تعالیٰ دل سے نیت کی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس وقت کے پیغمبر پر اور نبی پر وہی بھیجی، فرمایا کہ اسے کہہ دیں کہ تمہاری اس نیت کے مطابق ہم نے یوں سمجھ لو کہ اس پہاڑ کو ہم نے سونے کا بنا دیا، اور وہ سارا کا سارا سونا تم نے اللہ کے بندوں پر تم نے خرچ کر دیا تمہارے نام اعمال میں۔ اس پہاڑ جتنے سونے کو خرچ کرنے کے برابر ثواب تمہارے نام اعمال میں لکھ دیا گیا، حالانکہ ایک ذرہ ابھی خرچ نہیں کیا، ایک ذرہ ابھی خرچ نہیں کیا، ایک ذرہ، لیکن نیت میں چونکہ وہ صادق تھا، نیت میں چونکہ وہ سچا تھا، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندوں کی نیت کے مطابق ان کے ساتھ معاملہ فرماتے ہیں۔ تو اس لیے بھائی یہ تو نیت ایک ایسا عمل ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ جتنی زیادہ نیک نیتیں کر سکتے، نیک نیت، اچھی نیت کرنے میں کیا مسئلہ ہے؟ کون سے پیسے خرچ ہوتے ہیں؟ کون سا آدمی بخیل ہو جاتا ہے؟ یہ کہاں اس کا اشتہار دینا پڑتا ہے، اعلان کرنا پڑتا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ نیت کا معاملہ تو بندے کا اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے۔ جتنی زیادہ سے زیادہ اچھی نیتیں ہوں، آدمی نیت کر لے، جب موقع ہو وہ کام کر لے، موقع نہیں ہوا تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کی نیت کے مطابق اس کو اجر اور ثواب عطا فرمائیں گے، جو کہ اصل مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ میں ان باتوں کے سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔